نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الصلاة باب نمبر 31 باب مسجد میں مال تقسیم کرنا اور خجور کا خوشہ لٹکانا حدیث نمبر 269 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بحرین سے کچھ مال لایا گیا تو آپ نے فرمایا اسے مسجد میں ڈھیر کر دو یہ مال کافی مقدار میں تھا مدنی دور مسجد نبوی میں رونما ہونے والا ایک واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بحرین سے کچھ مال لایا گیا بحرین ایک شہر ہے جو اس دور میں ہمیں پتا چلتا ہے کہ یہ عمان کے بالکل نزدیک ایک علاقہ ہے مدینہ سے آگے عمان کے قریب یہ شہر بحرین یہاں سے کچھ مال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا ہمیں روایات سے پتا چلتا ہے یہ تقریباً 100,000 دینار تھے 100,000 دینار تھے اور اگر آپ کنورٹ کریں تو 1 دینار جو ہے اس کی وہ تقریباً 3 تولے چاندی کے برابر ہے تو لہٰذا اتنا زیادہ مال جو ہے 3 ماشے چاندی کے برابر ہے تو لہٰذا یہ مال جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیش کیا گیا ہمیں پتا چلتا ہے کہ یہ مال جو ہے یہ خراج کا مال تھا اور اس حوالے سے یہ سارے کا سارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا حق تھا تو گویا یہ مال آپ کی طرف بھیجا گیا تھا آپ کا حق اور اختیار تھا اور آپ کے لیے آنے والا مال جب آپ کو خبر دی گئی تو آپ نے یہ کہا کہ اس کو مسجد میں بکھیر دو اکٹھا کر کے اس کو ایک جگہ پر سپریڈ آؤٹ کر دو اس سے بنیادی طور پر جس وجہ سے اس حدیث کو اس کتاب میں رکھا گیا ہے اس کا مقصد سب سے پہلے دیکھ لیجئے کہ مسجد میں اجتماعی فائدے کی چیز کو رکھنا اس کو بکھیرنا اس کو جمع کرنا اکٹھا کرنا مسجد میں یہ جائز ہے کیونکہ مسجد اجتماعیت کا سینٹر ہے اور مسجد ہر معاشرے ہر بستی میں ایک اجتماعیت کا سوشل پلیٹ فارم ہے تو اجتماعی کام کوئی بھی ایسی چیز جو اجتماعی سطح پر مفید ہے اس کو مسجد میں جمع بھی کیا جا سکتا ہے اکٹھا کر کے ڈھیر کر کے یا اس کو ہلکا سا بکھیرا جا سکتا ہے کوئی بھی چیز جو اجتماعی طور پر لوگوں کے لیے مسجد میں آنے جانے والوں کے لیے مفید ہے دوسری بات یہ بھی سمجھ میں آ رہی ہے کہ مسجد میں صدقات خیرات زکوٰۃ مال غنیمت خراج یہ تمام طریقوں سے دیے جانے والے مال ان کو مسجد میں جمع کرنا بکھیرنا تقسیم کرنا جائز ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خراج کا یہ مال تقسیم کرنے کا طریقہ کار مسجد ہی کے صحن میں اختیار فرمایا تو گویا یہ طریقہ کار کسی بھی مسجد میں آپ کے دور میں ہوا مسجد نبوی میں ہوا تو ہر مسجد میں یہ طریقہ کار جائز ہے اور یہ اپنایا جا سکتا ہے گویا مسجد سوشل کاموں کے لیے ایک سینٹرل پلیٹ فارم اور اجتماعی پلیٹ فارم کی حیثیت بھی رکھتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس مال کی خبر دی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
آپ اس وقت مسجد میں موجود نہیں تھے, کیونکہ حدیث اگر آپ پڑھتے ہیں تو آپ کو آگے پتا چلے گا کہ اس کے بعد آپ نماز کے لیے تشریف لائے. یہ مال کے آنے کی خبر جب آپ کو دی گئی تو آپ اس وقت نماز کے لیے مسجد میں موجود نہیں تھے, حجرہ مبارک میں تھے یا کہیں اور تھے, لیکن آپ مسجد میں نہیں تھے, کیونکہ اس کے بکھیر دینے یا ڈھیر کر دینے کے حکم کے بعد آپ نماز کے لیے تشریف لائے. کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اس رویے سے ظاہر ہوتی ہیں. اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے اور جو ضرورت سے زائد ہے, قل الاف یسالونک ماذا ینفقون قل الاف, وہ سوال کرتے ہیں کہ ہمارا اہل اللہ کیا خرچ کریں, تو انہیں کہہ دو جو تمہاری ضرورت سے زائد ہے وہ خرچ کر دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نمونہ قرآن ہے, قرآن کے ہر ہی حکم پر آپ نے عمل بھی کیا, خوب خوب کیا, اور پورے کے پورے نمونہ قرآن کی شکل میں اپنی سنت میرے اور آپ کے لیے چھوڑنے والے ہیں. آپ کے اس واقعے میں قل الاف کا ایک بہترین نمونہ موجود ہے. اب پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ساتھ بھی اس واقعے میں بہت زبردست مماثلت اور سملارٹی نظر آتی ہے, قول اور فعل کا تضاد نکلتا نظر آتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آپ نے اپنی ترجیحات کے حوالے سے تعارف فرمایا کہ میرے پاس اگر ڈھیر سا مال بھی ہو تو میں یہ نہیں چاہوں گا کہ 3 دن 3 رات سے زائد اس حال میں گزریں کہ کچھ میرے پاس موجود ہو. آپ نے اپنی ذات کا تعارف اس حدیث میں کروایا, اپنی ترجیحات کا تعارف کروایا. حدیث میں تو 3 دن 3 رات کا حوالہ موجود ہے, یہاں پر اس سے بہتر رویہ نظر آ رہا ہے کہ جو ہی ڈھیر سا مال, 1 لاکھ دینار آتے ہیں, ڈھیر سا مال آتا ہے, تو 3 دن 3 رات کیا آپ اس کو اسی وقت اسی جگہ تقسیم کرنے کا حکم دیتے ہیں اور نشست پر تقسیم کر کے اٹھتے ہیں؟ حدیث اور سنت میں مکمل ہم آہنگی ہے. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ قول اور فعل میں کوئی تضاد کا شائبہ بھی نظر نہیں آتا. قرآن کا حکم لما تقولون ما لا تفعلون پر مکمل اطاعت کا طریقہ ہے. تم وہ کہتے کیوں ہو جو تم کرتے کیوں نہیں, اس تنبیہ پر مکمل اطاعت کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. اور یہ ایک موقع نہیں ہے کہ آپ کے پاس ڈھیر سا مال آیا اور آپ نے اس کو تقسیم کر دیا. اس کے علاوہ بھی ایک واقعہ دہرا لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کسی یہودی کا قرض واجب تھا, قرض واجب الادا تھا. خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خبر دینے کے لیے حاضر ہوئے کہ قرض دینے والا قرض کا مطالبہ کر رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خادم کو اگلے دن روانہ ہونے اور فلاں فلاں جگہ کی نشاندہی کر کے قرض کی ادائیگی کا بندوبست کرنے کا مشورہ دیا. یہ مشورہ دیا ہی گیا تھا کہ ادھر مدینہ میں داخل ہوتے ہیں تحفوں اور ہدیوں سے لدا ہوا ایک اونٹوں کا قافلہ. یہ کہاں سے آیا ہے؟ رئیس فدق. فدق کے رئیس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفتاً ہدیۃً, ہدیوں اور تحفوں گفٹ سے بھرا ہوا اونٹوں کا لدا ہوا ایک قافلہ روانہ کیا. اس کی خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پہنچائی جاتی ہے. آپ اپنے خادم کو بلا کر کہتے ہیں قرض کی مقدار رکھ لو, باقی سارے کا سارا غریب و مسکین و محتاجوں میں تقسیم کر دو. قل الاف کی اطاعت ہو رہی ہے. مال اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تکمیل کے مطابق مال تقسیم کیا جانے لگا, لیکن مال اتنا زیادہ تھا کہ رات تک تقسیم نہیں ہو پایا, پریکٹیکلی پاسیبل ہی نہیں تھا. آپ نے رات کو پوچھا کہ سارا مال تقسیم ہو گیا؟ بتایا گیا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم راوی فرماتے ہیں اس رات اپنے گھر تشریف نہیں لے گئے. صبح اٹھنے پر جب خبر دی گئی کہ مال سب کا سب راہ للہ تقسیم ہو گیا,
آپ نے شکرانے کے دو نفل پڑھے. یہاں مال آتا ہے تو لوگ شکرانے کے نفل اور سجدے کرتے ہیں, وہاں مال اللہ کی راہ میں جاتا تھا. یہ کیا تھا؟ جن کو یقین تھا کہ جانے والے کا حساب اللہ سے لینا ہے, وہ سجدہ ریز ہو کر شکر کرتے تھے, نوافل پڑھ کے خوشی کا اظہار کرتے تھے کہ مال ٹھکانے لگ گیا. مال ٹھکانے وہی لگتا ہے جو اللہ کی راہ میں خرچ ہو کر آخرت انویسٹمنٹ بینک میں ڈپوزٹ ہو جاتا ہے. اللہ کی یقین اور وسوخ عطا فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو نفل ادا کیے اور پھر اپنے گھر تشریف لائے. تو یہ ایک موقع نہیں ہے, کثیر موقع موجود ہیں. یہاں پر اس آیت میں قل الاف کا بہت خوبصورت اور بڑے احسن طریقے سے قل الاف کا نمونہ موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مال آیا ہے اور ابھی آپ نے مال دیکھا بھی نہیں, مال تو مسجد میں آیا ہے, آپ نے دیکھا بھی نہیں اور آپ نے کہا ہے کہ اس کو مسجد میں ڈھیر کر دو. یہ کیا ہے؟ یہ قل الاف کا بہترین نمونہ ہے. یہ کب آتا ہے؟ جب زندگی میں دو چیزیں اور دو جذبے دل میں موجود ہوں, شکر کا جذبہ اور قناعت کا جذبہ. مال کو دیکھنے کی طلب بھی نہیں تھی, مال کو دیکھنے کی حاجت بھی نہیں تھی, ضرورت بھی محسوس نہیں کی. کیوں؟ کیونکہ زندگی میں دل میں یہ جذبہ ہے کہ میرے رب کا دیا ہوا میرے پاس سبھی کچھ تو ہے. یہ شکر کا جذبہ ہے اور یہ کیفیت ہے کہ میرے پاس رب کا سب کچھ دیا ہوا ہے, جو جتنی مجھے ضرورت ہے وہ میرے رب نے مجھے دے رکھی ہے. اس سے مزید بڑھانے کی ہرس ہوس نہیں ہے, تمہ لالچ نہیں ہے, قناعت ہے اور شکر ہے, اور ویسے بھی اپنی زندگی میں سادگی ہے. اللہ کی راہ میں کثرت سے اور کھلے ہاتھوں سے خرچ وہی کر سکتا ہے جس کو رب کے دیے ہوئے کا اعتراف اور شکر ہے, اور پھر جتنا رب نے دیا ہے اس پر وہ قانے ہے, قناعت کرنے والا ہے. یہ دو جذبے انفاق فی سبیل اللہ کے پیچھے بڑے متحرک جذبے ہیں, شکر اور قناعت. یہ دو جذبے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں, اس لیے تو اس مال کو نہیں, میرے پاس بہت ہے, میرے پاس میری ضرورت کا سب کچھ ہے. یہ شکر اور قناعت تھی کہ اس مال کو دیکھنے کی حاجت, ذرا دیکھوں تو صحیح کیا ہے, نہیں میرے پاس بہت ہے, all what I need I have. اسی لیے وہیں پر حکم دے دیا کہ اس مال کو بکھیر دیا جائے, اکٹھا کر دو, مسجد میں ہی تقسیم کر دو, مجھے ضرورت نہیں ہے, میرے پاس میری حاجت کی تمام چیزیں ہیں. یہ شکر اور قناعت تھا جو متحرک بنا قل الاف کا. اس کے بعد اگر آپ حدیث پڑھیں کہ آپ نے کیا کیا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے تشریف لائے تو آپ نے اس کی طرف التفات بھی نہیں کیا, توجہ بھی نہیں دی, کیونکہ دل میں اتنا شکر تھا, زندگی میں اتنی سادگی تھی اور اپنی خدا داد نعمتوں پر اتنی قناعت تھی کہ پھر باقی چیزوں کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی خواہش بھی نہیں تھی. یہ وہ قرآن کا حکم ہے نا, لا تمدنک عینک الى ما متعنا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تم آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھو ان چیزوں کی طرف جو ہم نے لوگوں کو دنیا کی زندگی میں متاع اور فائدہ اور سامان دیا ہے. یہ ہے غنا کا جذبہ, دنیا کی نعمتوں سے غنی تھے. تو گویا اللہ کی راہ میں پھر کون اپنی ضرورت سے زائد خرچ کر سکتا ہے؟ کیونکہ یاد رکھیے گا, کسی کے مالی معاملات, کسی کی اکنامک اور معاشی آؤٹ لک کیسی ہے, وہ خرچ کیسا کرے گا اور کیسا نہیں کرے گا, اس کی معاشی آؤٹ لک, اس کی اکنامک آؤٹ لک, اس کے مالی اور اخراجات کے معاملات کا انحصار ان جذبات پر ہے اور اس کی زندگی کے ان حالات پر ہے. خرچ راہ اللہ وہی کر سکتا ہے جس کی زندگی میں سادگی ہو. سادہ زندگی والا وہ شخص جو جانتا ہے کہ جو میری ضرورت سے زائد ہے, لیبلونی, وہ میرا امتحان ہے, کسی اور کا حق اللہ نے مجھے آزمانے کے لیے دیا ہے, تو گویا خرچ دوسری سطح پر وہ کرے گا جس کے ہاں دار الامتحان میں ہونے کا احساس اور فکر آخرت اس کا غالب فکر ہے. یہ تین چیزیں ہو گئیں. میں فہرست بنا رہی ہوں ان جذبات کی جو انفاق فی سبیل اللہ کے لیے متحرک بنتے ہیں. سب سے پہلے سادگی,
یہ احساس کہ میں دار الامتحان میں ہوں. تیسرا فکر آخرت. چوتھا اللہ کی نعمتوں پر شکر. اللہ کی نعمتوں پر شکر. پانچواں قناعت. جو قناعت اپنے دل میں رکھتا ہے وہ اللہ کی نعمتوں پر راضی صابر شاکر ہے, وہی خرچ کر سکتا ہے. اور پھر چھٹا جذبہ غنا کا جذبہ. دنیا کی چیزوں سے غنی ہے, دنیا کی چیزوں سے لا پرواہ ہے, دنیا کی محبت سے لا پرواہ ہے, دنیا کی چیزوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا. یہ وہ جذبات ہیں جو قل الاف کے لیے متحرک بنتے ہیں. اللہ اللہ ہمیں حب دنیا سے غنی کر دے, اللہ ہمیں شاکر بننے کی توفیق عطا فرما دے, اللہ قناعت اور توکل کے زیورات سے آراستہ فرما کر سادگی فکر آخرت کی کیفیت میں زندگی گزارنے والا بنا دے, اور یہ احساس ہمارے ذہنوں پر تازہ رکھ دے کہ ہم دار الامتحان میں لگاتار آزمائے جا رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر یہ کہا کہ جب سامان کی تقسیم کے لیے کہہ دیا تو جب آپ مسجد میں آئے تو آپ نے اس کی طرف توجہ بھی نہیں کی. کیوں توجہ نہیں کی؟ کیونکہ دل نہیں لگا تھا نا, مال اور دنیا کی نعمتوں اور محبتوں سے غنی تھے. اور پھر اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کے بعد ثابت قدم بھی تھے. خرچ کرنے کے بعد کوئی ریگریٹ نہیں تھا کہ ہاں میں نے دے تو دیا, ذرا دیکھوں تو صحیح ہے کیا کیا. نہیں, ثابت قدمی سے راہ اللہ میں خرچ کرنا یہ مومنوں کی صفت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ البقرہ میں فرماتے ہیں نا, انفاق کی آیات جب آخری رکوعات میں آتی ہیں تو وہاں پہ مومنوں کے انفاق کی مثال اللہ نے دی ہے. الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات اللہ وتثبیتا انفسهم کمثل جنۃ بربوۃ اصابها وابل فآتت اکلها ضعفین وَمَن لَّمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلٌّ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ کہ وہ شخص جو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتا ہے اور پھر ثابت قدم بھی رہتا ہے, خرچ کرنے کے بعد ڈگمگاتا نہیں, ہاں اس میں سے تھوڑا سا تو رکھ لیتا, ہائے نہ خرچ کیا ہوتا تو تھوڑا سا تو میرے پاس ہوتا, آج مشکل وقت کے لیے تو کچھ بچا لیتا. نہیں, وہ لوگ جو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں وہ تثبیتم من انفسہم اپنی ثابت قدمی سے خرچ کرتے ہیں, ان کی مثال اس باغ کی سی ہے جو ربوہ پر ہے, جو ایک ٹیلے پر ہے, جب اس پر بارش پڑتی ہے تو وہ اپنا دگنا پھل لاتا ہے, اور اگر اسے موسلادھار بارش نہ بھی پہنچے, فطلن ہلکی پھلکی پھوار بھی پہنچے تو اس کے لیے کافی ہے, اللہ تمہارے اعمال سے واقف ہے. یہ مثال ہم نے سورہ بقرہ میں بڑی وضاحت سے پڑھی تھی. تو اللہ کو ثابت قدمی پسند ہے, اور پھر اللہ کو اللہ کی راہ میں خرچ کیے ہوئے مال میں اخلاص پسند ہے. یہ دونوں چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے میں نظر آ رہی ہیں. دیکھنے سے پہلے کہا تقسیم کر دو, رویہ آپ نے کھنگال لیے. پھر اس کے بعد جب آئے تو مال کی طرف توجہ بھی نہیں کی, مال کی طرف دھیان بھی نہیں کیا, کیونکہ اللہ کی رضا کے لیے کیا تھا, اور پھر اب وہ مال اپنا نہیں اللہ کا ہے. اور پھر تیسری بات, مال خرچ کرنے کے بعد کیفیت کیا ہے؟ تثبیتم من انفسہم, اپنے دل میں ثابت قدمی ہے. اور یہی وہ نمونے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام کی طرف منتقل ہوئے. حضرت ابو دہدا جب قرآن کی آیت آتی ہے, من یقرض اللہ قرضا حسنا, تم میں سے کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے, دہرائے ہم نے واقعہ پڑھا تھا نا, حضرت ابو دہدا نے اپنے دونوں باغ دیے تھے, آپ نے کہا ایک باغ دو, حضرت ابو دہدا نے کہا میں بہتر باغ جس میں میرا گھر بھی ہے, جس میں نہر بھی ہے, کنواں بھی ہے, وہ دیتا ہوں. تو جب واپس پلٹ رہے تھے تو دل کی کیفیت کیا تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ رویے دیکھ کر حضرت ابو دہدا کا نمونہ ہے, شادہ ہے, فرحا ہے, خوش ہے, اپسیٹ نہیں ہے کہ اس باغ میں تو میرا گھر بھی تھا وہ دے دیا, کہاں رہوں گا, کیا کروں گا, نہیں, خوش ہیں, راضی ہیں, اللہ سے اللہ کے جنت کے باغوں کا سودا جو کر کے آئے ہیں. اور پھر تثبیتم من انفسہم کی کیفیت کیا تھی؟ دیوار کے باہر ہی کھڑے ہو کر اپنی بیوی کو پکارا تھا, ام دہدا میں نے یہ باغ اللہ کو قرض حسنہ دیا ہے اور اس کے بدلے اللہ سے جنت کے باغوں کا امیدوار. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے عکس کی طرح صحابہ اکرام کے رویوں میں نظر آتے اور جھلکتے نظر آتے ہیں. اللہ یہ رنگ ہمیں بھی اپنے اوپر غالب کرنے کی توفیق عطا فرما دے.
اچھا جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ اس کی طرف توجہ بھی نہیں کی پھر جب نماز سے فارغ ہوئے تو آ کر اس کے پاس بیٹھ گئے اور جس کو دیکھا اسے دیتے چلے گئے کیا نظر آ رہے ہیں پہلے تو آپ نے مال کی تقسیم کرنے کا حکم فوراں دے دیا مسجد میں آئے تو اس مال کی طرف دیکھا بھی نہیں اس کی طرف توجہ بھی نہیں کی سیدھے کس چیز کی طرف گئے نماز کی طرف کس چیز کی اہمیت نماز کی اہمیت نماز وقت پر ادا کرنے کی اہمیت اور بعد جماعت نماز کی اہمیت نظر آ رہی ہے آپ نے حضرت علی کو جب فرمایا تھا کہ تین کاموں میں دیر نہ کرنا اس میں پہلا کام کیا تھا فرض نماز کی ادائیگی میں جب نماز کا وقت آ جائے یہ ہے وہ پیمانہ جو یہاں نظر آ رہا ہے نماز کی اہمیت وقت پر نماز کی اہمیت اور جماعت کی اہمیت نظر آ رہی ہے اب پھر ایک اور رویہ بھی نظر آ رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام دونوں ہی کیے دونوں ہی اہم تھے دونوں ہی رب کی رضا کے لیے تھے دونوں ہی پسندیدہ تھے دونوں ہی نیکیاں تھیں لیکن ترتیب کو بھی ملحوظ رکھا اہم کو پہلے اور کم اہم کو بعد میں کیا اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ قرآن کی بھی ترتیب یہی ہے دین کا ستون پہلے نماز اور پھر زکات ہے اور ویسے بھی یاد رکھیے ایک ہی عمل بسا اوقات ایک موقع پر زیادہ اہم پہلے اور دوسرا کام اہم ہو جاتا ہے ایسے ہے کہ نہیں ایک عمل جو شاید بڑی نیکی ہے کچھ حالات میں کچھ واقعات میں وہ کم اہم ہو جاتا ہے اور دوسرا کام زیادہ اہم ہو جاتا ہے مثلا آپ دیکھیں ماں باپ بیمار ہیں تو جہاد تبلیغ اور ارشاد سے زیادہ اہم والدین کی خدمت اور والدین کی عیادت بن جایا کرتی ہے کیا سبق مل رہا ہے پہلے بھی ہم نے ایک سبق لیا تھا اپنی زندگی کا جو میں نے کہا تھا کہ اپنی زندگی کی دعا بھی بنا لیجئے الہی مجھے غیر اہم سے اہم کی طرف مائل کر دے یہاں پہ ایک اور چیز نظر آ رہی ہے دو کام جو دونوں اہم ہیں اس میں سے کیا زیادہ اہم کو پہلے کر کے بعد میں کم اہم کو کیا جائے گا نماز کا وقت تھا جماعت کا وقت تھا اگر تقسیم میں مصروف ہو جاتے تو نماز اور جماعت میں تاخیر ہو جاتی اپنی زندگیوں میں یہ بھی چیز رائج رکھیے گا زندگی ڈسپلن سے گزارنا زندگی نظم و ضبط سے گزارنا پلاننگ سے گزارنا اور لگاتار اپنے اعمال کو گالتے رہنا کہ میری ڈسٹریبیوشن میری پرائیورٹیز میرا طریقہ کار بیلنس اور صحیح ہے غیر اہم سے اہم کی طرف آنا اور پھر اہم میں سے زیادہ اہم کو زیادہ اہمیت دے کر پہلے کرنا اور کم اہم کو بعد میں کرنا یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نمونے سے ثابت ہو رہا ہے بڑا باریک سا فرق ہے لیکن شیطان انہو لکم عدو مبین ایسے ہی کروایا کرتا ہے پہلے تو وہ اللہ کے بندوں پر حملہ کر کے اس کو اہم سے غیر اہم کی طرف مائل کرتا ہے کہ کہیں غیر اہم چیزوں ہی میں الجھا رہے موسیقی، ناچ، گانا، ناول، قصے، کہانیاں، خرافات، محفلیں پہلے تو مومن کو وہ غیر اہم کی طرف مائل کرنے کی کوشش کرتا ہے غیر اہم میں لگانے، ملوث کرنے، الجھانے میں لگا رہتا ہے لیکن اگر کوئی متقی اپنے آپ کو اہم کی طرف لے آتا ہے اور غیر اہم کو چھوڑ دیتا ہے تو شیطان پھر دوسرا حملہ یہ کرتا ہے اس کو کم اہم کی طرف مائل کرتا ہے اور زیادہ اہمیت والے کام اس سے چھڑا دیتا ہے یہ ہے اس کا طریقہ ہے وہ چھوٹی نیکیاں دکھاتا ہے اور بڑی نیکیوں کو سستی اور کاہلی کی آڑ میں چھڑوا دیا کرتا ہے تو اپنی زندگی میں لگاتار اپنا محاسبہ کرتے رہیں اور ہمیشہ وہ کام جو قرآن حدیث کے حوالے سے اس دن اس وقت ان حالات میں زیادہ اہم لگتا ہے اس کو پہلے کر لیجئے اس کو اول ترجیح بنا دیجئے اور دوسرے کام کو دوسری ثانوی ترجیح دے دیجئے گا کیونکہ شیطان ہمیشہ کوشش کرے گا کہ اگر دو نیکیوں کے لیے آپشن ہے تو آپ سے کم تر درجے کی نیکی کروائے گا اگر کوئی شخص نیکی کی طرف چل ہی پڑا ہے تو شیطان اعلیٰ درجے کی نیکی کی بجائے کم تر درجے کی نیکی کی طرف ضرور لاتا ہے وہ میرا آپ کا دشمن ہے سستی کی وجہ سے بس اوقات کاہلی کی وجہ سے تو پھر کیا کرنا ہے جب سستی کی وجہ سے کاہلی کی وجہ سے ذرا کم تر درجے کی نیکی کی طرف کرنے کی
کرنے کے لیے دل زیادہ ہوں، چلو آج یہی کر لیتی ہوں، چلو کل وہ کر لوں گی، آج یہ زیادہ آسان ہے۔ جب یہ آ جائیں تو آئیڈینٹیفائی کر لیا کریں، یہ عدو مبین کی چال ہے، آپ کو ایک افضل درجی سے، ایک بہتر نیکی سے، ایک زیادہ اجر اور ثواب والے کام سے ذرا کم ثواب والے کام کی طرف سستی میں رکاوٹ ڈال کر یہ طریقہ اختیار کر لیا ہے۔ اس وقت کیا کرنا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ربی اعوذ بکا من حمزات الشیاطین واعوذ بکا ربی ان یحضرونی۔ یہ تو دو قرآن کی دعائیں، مستون دعا، اللہم اینی اعوذ بکا من الحم والحزن، اللہم اینی اعوذ بکا من الحم والحزن واعوذ بکا من العجز والقسل۔ اللہ میں سستی سے اور کاہلی سے اور کسی کام کو عاجز ہو جانے سے میں تیری پناہ مانگتی ہوں۔ یہ دعا سکت پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ زیادہ بہتر درجے کی نیکی کے راستے میں جو سستی اور جو کاہلی رکاوٹ بن رہی ہے اس سے بچ جائیں گے، اور فاستبقوا الخیرات کر کے بڑی نیکیاں کرنے والے بن جائیں گے۔ اور اپنی زندگی میں جب دو آپشنز مل رہی ہوں، ہوتا ہے نا نیکی کے کاموں کی دو آپشنز مل رہی ہوتی ہیں، اس وقت میں یہ کر لوں یا یہ کر لوں، تو ہمیشہ وہ نیکی جو افضل درجے کی ہے مومن اس کو آپٹ کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت پہلے نماز پڑھی، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مال کی طرف تقسیم کرنے کے لیے اس کے پاس بیٹھ گئے، یعنی یہ کام اب خود کر رہے ہیں۔ پھر جس جس کو دیکھا اس کو دیتے چلے جا رہے ہیں، سخاوت ہے نا، اور اللہ کی راہ میں کھلے ہاتھوں سے، دل کی تنگی تو ہے ہی کوئی نہیں، ہاتھ کھلے ہیں، دل بھی کشاد ہے، کھلے ہاتھوں سے سخاوت کرتے نظر آ رہے ہیں، جو نظر آتے اس کو دیتے چلے گئے۔ اتنے میں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ آپ کے پاس آئے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی دیجئے۔ حضرت عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، یہ وہ چچا ہیں جنہوں نے اسلام مکی دور میں قبول نہیں کیا تھا، مدنی دور میں قبول کیا تھا، غزوہ بدر کے موقع پر اس وقت تک انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، اور غزوہ بدر میں مشرکین مکہ کے لشکر میں مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے آئے بھی تھے، قید ہوئے بھی تھے، قیدیوں کی شکل میں پابند سلاسل اور زنجیروں میں جکڑے بھی گئے تھے، زخموں سے چور بھی تھے، اور وہ بیڑیاں جو ہیں ان کی تکلیف سے کراہ بھی رہے تھے۔ آپ کے کراہنے کی آواز نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند میں خلل بھی ڈالا تھا، اور صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیند کے خلل کے پیش نظر حضرت عباس کی بیڑیاں کھول بھی دی تھیں۔ آپ نے رکنے والی آواز کے پیش نظر یہ بھی عدل کے لیے فرما دیا تھا، یا سب کو بیڑیاں پہنا دو یا پھر سب کی بیڑیاں کھول دو، یعنی یا تو عباس کو بھی بیڑیاں پہنا دو یا پھر سب کی کھول دو اگر کھولنی ہے۔ اور اسی موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ چچا جو ہیں، ان کے جسم پر ان کا لباس چونکہ تار تار ہو گیا تھا، تو عبداللہ بن ابی نے حضرت عباس کو اپنا کرتا دیا تھا، اور اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن ابی کی وفات پر ان کے بیٹے کے مانگنے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا عبداللہ بن ابی کے کفن کے لیے مرحمت فرمایا تھا۔ کافر تھے، کافروں کی صف میں شامل تھے، قیدیوں کی شکل میں آئے تھے، اور انہوں نے اپنی آزادی کے لیے، اپنے اور حضرت عقیل کی آزادی کے لیے فدیہ دیا تھا، تو اس موقع پر آ کے انہوں نے اس کا تذکرہ کیا۔ اتنے میں حضرت عباس آپ کے پاس آئے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی دیجئے، کیونکہ میں نے بدر کی لڑائی میں اپنا اور عقیل کا فدیہ دیا تھا۔ یہ فدیہ کا تذکرہ حضرت عباس نے اس حوالے سے کیا کہ ہم نے اپنی رہائی کے لیے، اپنے اور حضرت عقیل کی رہائی کے لیے جو میں نے فدیہ دیا تھا وہ اتنا مال تھا کہ میں بہت زیادہ مقروض ہو گیا، کہ مجھ پر بہت زیادہ قرض واجب ہے، تو لہٰذا اس قرض کی ادائیگی کے لیے مجھے اب کیا کریں۔ بعد میں حضرت عباس نے جب اسلام قبول کر لیا اور وہ مدینہ ہجرت کر کے آ گئے ہیں، تو اس وقت یہ خراج کے مال میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مال مانگ رہے ہیں تاکہ وہ قرض جو آپ نے فدیے کی ادائیگی کے لیے لیا تھا اس سے قرض کی ادائیگی کی جا سکے۔ قرض کی ادائیگی، قرض کی ادائیگی یا مقروض کی گردن سے قرض کی چٹی چھڑانے کے لیے زکوٰۃ، صدقات اور خراج کے مال میں سے خرچ کیا جا سکتا ہے۔ زکوٰۃ تک،
زکوٰۃ تک کے مال میں سے قرض کی ادائیگی کے لیے خرچ کیا جا سکتا ہے. کسی پر اگر قرض کی چٹی تاوان پڑ گیا تو ایسے قرض کی ادائیگی کے لیے زکوٰۃ میں سے مال خرچ کیا جا سکتا ہے. یہ زکوٰۃ کی مد جو سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 میں بتائے گی انما الصدقات, اس میں یہ مد میں مد شامل ہے. لیکن یہ شرط ہونی لازم ہے کہ قرض جائز اور حلال کام کے لیے لیا گیا ہو. قرض جائز اور حلال کام کے لیے لیا گیا ہو, اور دوسری بات یہ کہ صاحب قرض کا مال اور چیزیں دینے کے باوجود بھی قرض باقی رہ جائے. صاحب قرض کا مال سونا چاندی وغیرہ دے ڈالنے کے باوجود بھی قرض ادا نہ ہو اور ابھی بھی واجب الادا قرض باقی رہ جائے, تو ایسے جائز کام کے لیے دیے ہوئے قرض کے لیے زکوٰۃ صدقات اور خراج میں سے مال معاونت کے لیے دینا جائز ہے. لہذا حضرت عباس نے آ کر یہ کہا کہ مجھے بھی دیجئے, کیونکہ میں نے بدر کی لڑائی میں اپنا اور عقیل کا فدیہ دیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اٹھا لو, یعنی آپ نے اپنے رشتہ دار کے حوالے سے بھی کہا کہ اٹھا لو, کیونکہ یاد رکھیے گا کہ یہ خراج کا مال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھیجا گیا تھا اور یہ آپ کا ذاتی حق تھا, تو اپنے ذاتی مال پہ سے آپ اپنے اختیار کو استعمال کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے کپڑے میں دونوں ہاتھوں سے اتنا مال بھر لیا کہ اٹھا نہ سکے. یہ کیا ہے, حرص ہے. ظاہر اتنا مال بکھرا ہوا دیکھا تو حضرت عبداللہ کے دل میں ایک حوث, ایک حرص, ایک تما اور ایک لالچ پیدا ہوئی, اور اتنا مال اپنی چادر میں ڈال لیا کہ وہ مال اتنا ڈھیر تھا کہ وہ اٹھا نہ سکے. کیا حرص پسندیدہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کے لیے حرص, حوث, تما, لالچ, بخل کو شدید ناپسند فرمایا ہے. حدیث کے الفاظ ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بھوکا بھیڑیا, ایک بھوکا بھیڑیا بکریوں کے ریوڑ کا وہ نقصان نہیں کرتا جتنا حرص اور حوث صاحب ایمان کے ایمان کا کرتے ہیں. یاد رکھیے گا, اگر ایک مومن کے دل میں حرص اور حوث اور تما اور لالچ گھر کر جاتا ہے تو پھر مال کی محبت, تقاصر اتنا شدید ہو جاتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی محبت خارج ہونے تک اس کی شدت بڑھ جاتی ہے. تو لہٰذا حرص کو نہ قرآن نے پسند کیا اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند کیا, لیکن حضرت عباس کیا کر رہے ہیں, یہ لالچ اور حرص کا مظاہرہ کر رہے ہیں. انہوں نے کپڑوں میں دونوں ہاتھوں سے اتنا مال اٹھا لیا کہ پھر اٹھا نہ سکے. کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان میں سے کسی کو کہہ دیجئے کہ وہ مال اٹھانے میں میری مدد کریں. آپ نے فرمایا نہیں. پھر انہوں نے کہا آپ ہی اس کو اوپر اٹھا کر میرے اوپر رکھ دیں, چچا ہے نا, بھتیجے کا وہ حق استعمال کریں. آپ نے فرمایا نہیں. اس پر حضرت عباس نے اس میں سے کچھ کم کر دیا اور پھر اٹھانے لگے, لیکن اب بھی نہ اٹھا سکے. پھر عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان میں سے کسی کو کہہ دینا کہ مجھے اٹھوا دے. آپ نے فرمایا نہیں. پھر انہوں نے کہا آپ خود ہی اٹھا کر میرے اوپر رکھ دیجیے. کیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا آپ کو کسی کام کی معاونت کے لیے کہہ رہے ہیں اور آپ معاونت اور مدد سے انکار کرتے جا رہے ہیں. کیا رشتہ داروں کی مدد اور معاونت سے ہاتھ اٹھانے کا طریقہ نہیں؟ قرآن کے پیمانے کے مطابق تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. دیکھو, معاونت کا پیمانہ تمہیں قرآن نے بتا دیا ہے. تمہیں معاونت کرنی ہے, کسی پرائے کی کرنی ہے, کسی اپنے کی کرنی ہے, کسی ہمسائے کی کرنی ہے, کسی غیر کی کرنی ہے, کسی رشتہ دار کی کرنی ہے, پیمانہ یہی رہے گا. سب سے بڑی بات, اپنے رشتہ داروں کے لیے بھی فرق پیمانہ نہیں ہوگا. اپنوں, پرائیوں, رشتہ داروں, ننیال, ددیال, سسرال, میکے کے لیے پیمانہ سیٹ ہے. قرآن کے وضع کردہ پیمانے کہیں نہیں بدلیں گے. اپنے چچا ہیں, ان کے لیے بھی پیمانہ نہیں بدل رہا جا رہا, اور کوئی بھی پیمانہ نہیں بدل سکتا. قرآن کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک بھی قرآن کے وضع کردہ پیمانوں کو نہیں بدل رہے. تعاون کا پیمانہ قرآن نے وضع کر دیا. دیکھو, نیکی اور
تقوی کے کاموں میں تعاون کرنا اور جو گناہ اور زیادتی کے کام ہیں اس میں تعاون نہ کرنا. قرآن کے کلیئر کٹ پیمانے حلال حرام ڈوز اور ڈونٹ سے تجاوز کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی نہیں ہے اور آپ کا مجاز بھی نہیں ہے اور نہیں آپ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اپنے سگے چچا کے ساتھ بھی حرص اور حوث اور طمع اور لالچ کے کام میں ان کی معاونت نہیں کی. ایک تو حرص کی ناپسندیدگی نظر آ رہی ہے, حوث طمع لالچ کی تردید نظر آ رہی ہے, عدل اور مساوات کا پیمانہ نظر آ رہا ہے. قرآن کے وضع کردہ پیمانوں کا اطلاق ہر ایک پر کرنا ہے, یہ نمونہ وضع ہو رہا ہے. اور پھر یہ بات بھی واضح ہو رہی ہے کہ قرآن کے پیمانے ہر جگہ ہر ایک کے لیے ہر وقت ایک سے ہیں. اور پھر معاونت کا پیمانہ بھی پتا چل رہا ہے کہ معاونت نیکی اور تقوی کے کاموں میں کرنی ہے. اللہ کی نافرمانی, اللہ کے ناپسندیدہ حرام ناجائز گناہ کے کاموں میں اپنے سگے سے سگے اور محبوب سے محبوب کی کسی حکمت کے تحت اس کی معاونت نہیں کرنی. اللہ ہمیں یہ پیمانے سمجھ کر عملی طریقے سے اپنی زندگی میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لیکن آپ بڑی خاموشی سے نہیں کرتے جا رہے ہیں, کوئی جھگڑا کوئی کسی قسم کا اور معاملہ نہیں, بس آپ انکار کرتے چلے جا رہے ہیں. اور دوسری بات آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چچا نے ایک بار کہا, دو بار کہا, تین بار کہا, چار بار کہا, مختلف آپشن سے بات کی, لیکن اصول بہرحال اصول ہے. تکرار, ضد, ریپیٹیشن, پریشر پر اصول بدلے نہیں جائیں گے. فیملی کا, برادری کا, رشتہ داروں کا, عزیز و اقارب کا, دوستوں کی جتنی تکرار ہو جائے, جتنی ضد ہو جائے, جتنی کنونس کرنے اور قائل کرنے کی کوشش کر لیں, جتنا پریشر اور دباؤ ڈال دیں, اصول جو بہرحال اصول ہے وہ پہلی دفعہ بھی اصول ہے اور وہ اینڈ تک اصول ہی رہے گا. مومن کا طریقہ, وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ, وہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا فکر نہیں کرتا. کوئی اس کو کتنا پریشرائز کر لے, وہ کتنا اس کو موٹیویٹ کر لے, کتنا کنونس اور قائل کر لے, اصول بہرحال اصول ہے اور اصول کسی حال میں کسی پریشر میں بدلا نہیں جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اصولوں کو برابر بھی رکھ رہے ہیں, سب کے لیے یکساں بھی رکھ رہے ہیں, اور اصولوں کے لیے کسی کمپرومائز کرتے ہوئے اور جھکتے اور ڈھلتے ہوئے نظر بھی نہیں آ رہے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ انکار کر دیا کہ میں مال نہیں اٹھاؤں گا. تب حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس میں کچھ مزید کمی کے بعد اسے اٹھا کر اپنے کندھے پر رکھ لیا, یعنی اب اتنا کم کر لیا کہ اٹھا لیں, اور چل دیئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حرص اور لالچ پر تعجب کر کے ان کو برابر دیکھیں, مطلب ایسے حیرت تھی کہ یہ کر کیا رہے ہیں, آپ کی گویا ناپسندیدگی کا اظہار ہو رہے, برابر دیکھتے رہے. سوچیں ذرا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے اس حرص والے رویے کو اتنا, اور حرص کیا ہے, وہ قرض ادا کرنا ہے اس فدیے کی بنیاد پر لیا ہوا, اس میں مال سمیٹا جا رہا ہے, ضرورت سے زائد نہیں سمیٹا جا رہا, پھر بھی اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کر رہے ہیں. آج ہم اپنے حالات, اپنے رویوں, اپنے لباس, اپنی تجوریاں, اپنے گھر اور اپنے گرد و پیش کا محاسبہ کریں, اور اپنے حرص اور حوث اور طمع اور لالچ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند اور ناپسند کے حوالے سے اس کا محاسبہ اور اس کا بڑا بے لاگ محاسبہ کرنے میں اللہ سبحانہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. آپ برابر دیکھتے رہے یہاں تک کہ وہ ہماری آنکھوں سے اوجھل ہو گئے. الغرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اسی وقت اٹھے کہ ایک درہم بھی باقی نہ رہا, کوئی درہم باقی نہ رہا, سارے کے سارے دراہم جو ہیں وہ 100,000 درہم آئے تھے, سارے کے سارے 100,000 درہم آپ نے تقسیم کیے اور پھر ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اٹھے. یہ بالکل آپ کی حدیث کے مطابق ہے. کیا کہ میں نہیں چاہوں گا کہ اگر میرے پاس ڈھیر سا مال بھی ہو تو 3 دن 3 رات اس حال میں گزرے کہ اس میں سے کچھ بھی میرے پاس موجود ہو. آپ ایک ہی نشست میں بیٹھ کر وہ پورے کا پورا 100,000 درہم راہل اللہ دے کر تقسیم کر کے اپنوں پرایوں غریبوں مسکینوں محتاجوں حاجت مندوں کو اس کو دے کر ہی اٹھتے ہیں.
اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونوں کو سمجھنے اور اپنے لئے مشعل راہ بنانے کی توفیق عطا فرما دے. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ واقعہ انفاق فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا حرص حوث تمام لالچ کی نفی کرنے کے لئے بہترین خوبصورت نشاندہی کرنے والا واقعہ. باب نمبر 32 گھروں میں مساجد بنانا. حدیث نمبر 270 حضرت محمود بن ربیعہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عتبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان انصاری صحابہ میں سے ہیں جو شریک بدر تھے. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کونسے صحابی ہیں گویا؟ یہ بدری صحابہ میں سے ایک صحابی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ بدری صحابہ کے لئے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رضی اللہ عنہم ورضو عن اور ان کے لئے جنت کی خوشخبری کا وعدہ دیا تھا نا. تو یہ شریک بدر تھے, وہ ان کے پاس حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بینائی خراب ہو گئی ہے اور میں اپنی قوم کو نماز پڑھاتا ہوں لیکن بارش کی وجہ سے جب وہ نالا بہنے لگتا ہے جو میرے اور ان کے درمیان ہے تو میں نماز پڑھانے کے لئے مسجد نہیں آ سکتا. ذرا رک کے دیکھئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی اصحابہ اکرام اجمعین کے زندگی کے رویے, ان کی سوچیں, ان کی پلاننگز, ان کے رویے. صحابی بدری صحابی ہیں, اللہ نے اپنی رضا کا پروانہ دے دیا, اللہ نے زندگی میں جنت کی خوشخبری دے دی, اس کے باوجود مجاہد ہیں, مہاجر ہیں, صحابہ اکرام کے صف میں ہیں, جنت کے وعدے کیے جانے والے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی آج ہم چھوٹی سی نیکی کر کے کتنے مطمئن ہو کے اور جنت کی امید لگا کے بیٹھ جاتے ہیں. یہ اتنے اتنے بڑے عمل کرتے تھے اور کرتے چلے جاتے تھے. جنت کے حریص ہے نا اصل میں, فکر آخرت غالب فکر ہے نا اصل میں, ترجیحات فرق ہیں. نابینا ہونے کے باوجود نماز کی امامت اپنے گھر سے دور وادیاں اونچے نیچے نشیب و فراز طے کر کے ایک دور کی مسجد میں نماز کی امامت کے لیے حاضر ہو رہے. بڑی عمر کے بھی ہیں, کچھ قدر عمر بھی بڑی ہے, نابینا بھی ہیں, بینائی سے محروم بھی ہیں, اس کے باوجود کیا کیا ہے؟ نماز بھی ہے, جماعت بھی ہے, اور فاستبقوا الخیرات میں امامت بھی ہے. صرف یہ نہیں کہ نماز ہو, صرف یہ نہیں کہ جماعت ہو, کہ وہ ہے جو فاستبقوا الخیرات کے حریص ہے, نیکیوں میں دوڑ لگانے کے حریص ہیں. نابینا ہونے کے باوجود نماز بھی ہے, جماعت بھی ہے, اور پھر جماعت کی امامت بھی ہے. کتنی محبت ہے صحابہ اکرام کو, کتنی محبت ہے اور کتنی اہمیت کا احساس نظر آتا ہے ان کے اندر نماز, جماعت اور امامت کا. کتنا شوق اور شغف نظر آتا ہے فاستبقوا الخیرات کا, اور کتنا ذوق اور شوق ہے جعلنا من المتقین اماما کا. اللہ ہمیں اپنی زندگی کی ترجیحات بدلنے کی توفیق عطا فرما. اللہ یہ جو ہم صحابہ اکرام کے واقعات حدیث میں, سنت میں, قرآن کی تفسیر میں پڑھتے ہیں, اللہ صرف ان کو یاد کرنے, ان کو رٹنے, ان کو ریپروڈیوس کرنے نہیں, ان کے رنگ میں اپنی زندگی کو رنگنے کی توفیق عطا فرما. آپ یہ دیکھیں کہ بینائی کے نہ ہونے کے باوجود بھی امامت کا شوق ہے اور امامت کی فکر ہے, طلب ہے, تڑپ ہے, اور کتنی مشقت ہے اس کے لیے. لیکن اگر آج ہم, میں کچھ دن پہلے ہی گرمیاں جن دنوں میں آغاز ہوا تو میں کسی کے گھر بیٹھی ہوئی تھی, اور وہ والدہ, بیٹا جو ہے وہ اپنی جین کو اوپر کرتا کرتا تیزی سے لپکتا ہوا باہر نکل رہا تھا, ظہر کا وقت تھا, اور ماں کی زبان پر یہ جملہ تھا, بیٹا ابھی نئی نئی عینک لگی ہے, باہر گرمی بہت شدید ہے, ظہر کی نماز گھر ہی پڑھ لیا کرو. آج محبتوں کے پیمانے بھی کتنے بدل گئے, آج لاڈ پیار کا طریقہ بھی کیسا ہو گیا. یہاں پر ایک نابینا امامت کے لیے لپک رہا ہے, اور یہاں پر آج ہمارے معاشرے میں ماں ظہر کی نماز پڑھنے سے بیٹے کو روکنے کے طریقہ اختیار کرے, وہ جس نے ائر کنڈیشن گاڑی پہ جانا ہے, ائر کنڈیشن مسجد میں جانا ہے, اس کو یہ میرے اور آپ کے لاہور کے شہر کی لو سے ڈرا کر اس کو ظہر کی نماز سے روک رہی ہے.
اور اس کو لاڈ پیار سمجھا جا رہا ہے. آج لاڈ پیار کے پیمانے کیسے عجیب سے پیمانے ہیں نا. یاد رکھیے گا یہ لاڈ پیار کا کوئی پیمانہ نہیں ہے. کسی سے محبت کا پیمانہ تو وہ ہے جو قرآن نے سکھا دیا, اپنے سے اور اپنے اہل خانہ سے خیر خواہی. اپنے اہل خانہ سے محبت کا طریقہ کیا ہے؟ قو انفسکم واہلکم نارا, خود بھی جہنم کی آگ سے بچو اور اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کی آگ سے بچانے کا اہتمام اور کوشش کرو. یہ ہے محبت کا پیمانہ. کسی سے سچی محبت تو یہ ہے کہ اس کو جنت کا راستہ دکھا دیا جائے, اس کے جنت کے راستے میں اس کی معاونت کر دی جائے. کسی سے سچی محبت اور اسے خیر خواہی تو یہ ہے کہ اس کو جہنم کے گڑے سے بچانے کی کوشش اور اس کی فکر کی جائے. آج اولادوں کے لیے یہ محبت ہے کہ دنیا میں ان کے لیے کاروبار چلا جائے, ان کے لیے کوٹھیاں جائیدادیں بنا جائیں, لیکن اسے اصل محبت یہ ہے کہ ان کو جنت کے محلات کی کنجیاں تیار کرنے میں مددگار بن جائیں. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا. اللہ ہمیں اپنے لاڈ پیار محبتوں کے پیمانوں اور پرائیورٹیز اور ترجیحات کو بھی درست کرنے کی توفیق عطا فرما. یہ جو آج بے جا کا لاڈ پیار ہے جو دانستہ ان کو جہنم کے گڑوں میں دھکیلنے کا ذریعہ بنتا ہے, اللہ اس بے جا لاڈ پیار سے بھی اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما. اب یہ صحابی ہیں اور ان کو فکر ہے, ان کو فکر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں ویسے تو امامت کروا لیتا ہوں لیکن جب بارش آ جاتی ہے تو پھر میرے لیے جانا مشکل ہو جاتا ہے, آپ کیا کریں؟ یعنی بارش کی وجہ سے جب وہ نالا بہنے لگتا ہے تو میرے لیے جانا مشکل ہو جاتا ہے, اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے یہاں تشریف لائیں اور میرے گھر میں کسی جگہ نماز پڑھیں تاکہ میں اس جگہ کو جائے نماز قرار دے دوں. کیا ہے ان کی سوچیں, کیا ہے ان کے دماغ کے تھاٹ پروسیسز, کن باتوں کی کرتے ہیں یہ پلاننگز, اور کون سی سوچیں ان کے دماغ میں فیکٹری کی طرح گھومتی ہے. یہ بات یاد رکھیے گا, ہر شخص کی محبت کا پیمانہ کسی کی آرزوئیں, کسی کی محبتوں کی عکاسی اس کی سوچوں سے ہوتی ہے. ہر شخص کی سوچیں, اس کی منصوبہ بندی, اس کی پلاننگز, وہ کیا سوچتا ہے, وہ کیا پلان کرتا ہے, وہ کیا منصوبہ بندی کرتا ہے, یہ عکاسی کر رہی ہیں ساری چیزیں اس کی محبتوں کی اور اس کی آرزوؤں اور تمناؤں کی. اپنی محبتوں کو کھنگالنا چاہتے ہیں, میں کس سے محبت کرتی ہوں, مجھے کن چیزوں سے محبت ہے, میری آرزوئیں اور میری تمنائیں کدھر گھومتی ہیں. بس اوقات قرآن پڑھتے پڑھتے ہم اپنا محاسبہ ہی کرنا چھوڑ دیتے ہیں. ہم پڑھتے تو ہیں کہ اللہ سے محبت شدید ایمان کا پیمانہ ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت ایمان کا پیمانہ ہے, لیکن ہم اپنی محبتوں کے پیمانے پرکھنے چھوڑ دیتے ہیں. اپنی محبتوں کے پیمانے, اپنی آرزوں اور خواہشوں کے پیمانے پرکھنا چاہتے ہیں تو کسی دن آرام سے بیٹھیے گا اور سوچئے گا, میں کیا سوچتی ہوں, فارغ بیٹھ میں بیٹھ کر میری سوچیں کس طرف جاتی ہیں, میں زندگی میں منصوبہ بندی جب کر رہی ہوتی ہوں تو میں کن چیزوں کی منصوبہ بندی کرتی ہوں, اپنے جوڑے بنانے, اپنے گھر کی ٹپسٹریاں ریڈو کرنے, اپنے گھر کو ری فرنش کرنے, اپنے بچوں کی بڑی سی شادی برپا کرنے, یہ میری سوچوں اور میری پلاننگز کا حصہ ہیں. اپنی اپنی سوچیں دیکھیے گا اور اپنی اپنی پلاننگز اور اپنی منصوبہ بندیاں دیکھیے گا, اس سے آپ کو اپنی محبتوں کا محور اور مرکز پتہ چل جائے گا. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وعمل الذی یبلغنی حبک. کیا سارا وقت ہماری پلاننگ اور ہمارے منصوبے قرآن اور حدیث اور اللہ کی رضا کے گرد گھومتے ہیں؟ اس کی ارشاد کی پلاننگ, اس کی تبلیغ کی پلاننگ, اس کی حفاظت کی پلاننگ, اس کی سوچیں اور اس کی دین میں دین کی خدمت کی پلاننگ اور سوچیں کہ ہماری زندگی کا حصہ ہیں؟ اگر ہیں تو ربنا ثبت اقدامنا, اللہ ہمیں ثابت قدمی عطا فرما دے. اور ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اللہ ہماری ان سوچوں کو اور کاوشوں میں اپنی برکتیں ڈال کر ان کو قبول بھی فرما لے. اچھا جی, انہوں نے سوچا کہ میں مسجد تک جانا میرے لیے میرے اس بنائی کے خدا داد عذر کی وجہ سے مصیبت ہے,
तो फिर मैं अल्टरनेटिव सिस्टम इम्प्रोवाइज करता हूँ। जिंदगी में बड़ी बड़ी रुकावटें, बड़ी बड़ी मुश्किलें आ जाती थी, काम से नहीं रुकते थे, काम जारी है, तकलीफें आ रही हैं, गम आ रहे हैं, मुताजियां आ रही हैं, महरूमी आ रही है। मुझे बताएं बिनाई की महरूमी से बड़ी कोई महरूमी है? लेकिन अब फिर बारिश की महरूमी, बारिश की मुसीबत। ये मैं आगे चलने से पहले ये बात बता दूं कि बहुत ज्यादा तेज बारिश, तूफान, यालाबारी यानी बर्फबारी वगैरह, ये बाजमात नमाज को तर्क करने या नमाज को जमा करने का जवाज मौजूद है। बहुत ज्यादा शदीद बारिश, तूफान, बर्फबारी वगैरह, आज के दौर में तो शायद जब मस्जिदें भी कवर्ड हैं और सेफ हैं और जब आने जाने के लिए सवारियां भी मौजूद हैं तो वहां तो जवाज मौजूद नहीं होगा, लेकिन मजबूरी के हालात में उजर बहरहाल तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। और इनके पास तो बिनाई का उजर भी है, लेकिन ये अल्लाह की तरफ से आने वाली तकलीफों, गमों, परेशानियों, मुश्किलात, बीमारियों, यहां तक के महरूमी और माजूरियों तक को जन्नत के रास्ते की रुकावट नहीं बनने दे रहे। हमारी आंखें हल्की से दुखने लगे, सर हल्का सा दुखने लगे, तो नमाज की खुशी और खुशू में फर्क आ जाता है, इनकी इमामतों में फर्क नहीं आ रहा। बहरहाल तकलीफ आई, दुख आया, पैमाने बदल गए, सिस्टम इंप्रोवाइज किया जा रहा है, अमल को नहीं छोड़ा जा रहा, हालात ऑल्टर किए जा रहे हैं, चीजें क्रिएट की जा रही हैं, लेकिन असल अमल को नहीं छोड़ा जा रहा। प्लानिंग कर ली जा रही है लेकिन तहर्रुक जारी है। अल्लाह ये नमूने सिखा दे हमें भी, अल्लाह हमें जिंदगी में तहर्रुक अता फरमा दे। अल्लाह कहीं हम जामित ना हो जाएं, अल्लाह कहीं हम साकित ना हो जाएं, अल्लाह कहीं एक जगह जम कर टिक कर कुएं के मेंढक की तरह गिर्दोपेश के माहौल से गाफिल और बेहस ना हो जाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि आप मेरे घर आकर नमाज पढ़ें ताकि जहां आप पढ़ेंगे फिर मैं उसको नमाज की जगह बना लूंगा। असूल क्या मिल रहा है? अपने घरों में मस्जिद बनाई जा सकती है, घरों में बाजमात नमाज के लिए मस्जिद, अजान, अकामत देकर घर के किसी हिस्से को इज्तिमाई नमाज या मस्जिद की जगह बनाया जा सकता है। उन्होंने तजवीज दी, आपने रद्द भी नहीं किया बल्कि आपने उसको उल्टा अपनी मौजूदगी से उस चीज पर स्टैंप भी लगा दिया। तीसरी बात एक और जो इस बात से पता चल रही है, किसी नेकी के काम, किसी नेकी, किसी खैर, किसी भलाई के काम में खैर व बरकत के लिए किसी नेक को, किसी सवाले को, किसी आलिम को, किसी आबिद को, किसी किसी बाइज्जत शख्स को मदऊ करना, जैसे इनॉग्रेट करना या ओपनिंग सेशंस या इनॉग्रल सेशंस, ये गैर शरई नहीं है। किसी भी नेकी के काम, किसी भी भलाई के काम में आगाज के लिए खैर बरकत के तौर पर किसी नेकोकार, किसी बुजुर्ग, किसी सवाले, किसी इबादत गुजार, किसी अल्लाह के बंदे, किसी आलिम दीन को मदऊ करके इनॉग्रेट करना, इफ्तिताह करवाना गैर शरई नहीं है। तो लिहाजा इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर दावत दी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत को कबूल फरमा लिया। रावी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इंशाल्लाह जल्दी ही ऐसा करूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुस्तकबिल में किए जाने वाले अमल के हवाले से क्या कहना? इंशाल्लाह, अगर अल्लाह चाहे। इंशाल्लाह का कलमा कुरान की ताकीद में भी है, सूरह कहफ के वाकयात में आता ना कि जब मुशरिकीन मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तीन सवाल किए थे तो आपने बशरी तकाजों के मुताबिक भूल चूक का मामला हुआ था और आपने कहा था कि मैं तुम्हें इन तीन सवालों के जवाब कल दूंगा और आप इंशाल्लाह कहना भूल गए थे। वही का सिलसिला कुछ देर के लिए रुक गया था आपकी तरबियत के लिए और फिर उसके बाद कुछ दिनों के बाद सूरह अल-कहफ नाजिल करके अल्लाह ने उन तीनों सवालों का जवाब भी दिया था और आपको तंबीह करके आपकी इस्लाह भी फरमाई थी कि आइंदा कभी कोई काम मुस्तकबिल का करने के लिए इंशाल्लाह के कलमे के बगैर मत कीजिएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत कि कोई भी काम चाहे कितना छोटा, कितना मामूली, कितना यकीनी
اور کتنا سہل کیوں نہ ہوتا آپ انشاءاللہ کا کلمہ ضرور عطا فرماتے, یہ تاکید الہی تھی. اور ویسے بھی یہ تکبر کی نفی بھی ہے, اللہ کی طاقت, اس کی قدرت, اس کی صفات اور اس کے اختیارات کا اعتراف بھی ہے, اور یہ بہترین ذکر الہی بھی ہے. تو لہٰذا ذکر الہی کے لیے, اللہ کی تسبیح کے لیے, اپنے تکبر کی نفی کے لیے, اللہ کے حکم کی اطاعت کے لیے, امت کے لیے بہترین نمونہ وضع کرنے کے لیے, اور پھر اللہ کی صفات اور اللہ کے اختیارات کے اعتراف کے لیے مستقبل میں کیے جانے والا کوئی کام جو آپ کو چاہے چھوٹا اور بڑا آسان بھی ہوتا اور اس کا کرنا کتنا یقینی بھی ہوتا, آپ انشاءاللہ ضرور ہی فرماتے. لیکن یاد رکھیے گا, انشاءاللہ کا کہنا اس حالت میں ہوگا جب کرنے والے کا اصل حقیقی طور پہ اس عمل کو کرنے کی نیت, ارادہ اور خواہش بھی ہوگا. دل میں خواہش نہ ہو اور محض انشاءاللہ کہہ دینا, یہ بھی انشاءاللہ کے کلمے کو مس یوز کرنے کا طریقہ ہے. بس اوقات مستقبل میں کیا جانے والا کوئی کام کرنے والے کا ارادہ بھی نہیں ہوتا, نیت بھی نہیں ہوتا, لیکن اگلے تکرار کرنے والے یا مطالبہ کرنے والے یا دعوت دینے والے کو محض اس وقت اپنے کندھوں سے اتارنے کے لیے اور اس کو ٹالنے کے لیے ہاں ہاں انشاءاللہ آؤں گی, نہیں, انشاءاللہ کا مذاق نہیں بنایا جائے گا. انشاءاللہ کا کلمہ صرف تبھی کہا جائے گا جب آپ خود چاہتے ہیں. ہاں میں تو چاہتی ہوں لیکن کروں گی تب جب اللہ چاہے گا. اس کے علاوہ کہنا یہ گویا کال اور فیل کا ظاہر اور باطن کا تضاد ہے, اس سے بھی اجتناب ضروری ہے. بہرحال آپ نے انشاءاللہ کہا جلدی ایسا کروں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کی دعوت قبول کی دو وجوہات کی بنیاد پر. ایک تو حدیث کے الفاظ ہیں کہ مومن کا مومن پر حق ہے کہ جب اس کو دعوت دے, تو جو پانچ حق حدیث میں بتائے گئے اس میں سے ایک حق کیا ہے کہ اس کی دعوت کو قبول کرے. اور دوسرا آپ نے یہ کیوں قبول کیا, تعاونوا علی البر والتقوی, صحابی کا کام نیکی کا کام تھا, تعاون تھا نیکی کے کام پر, ایک مسجد کے کام پر, امامت کی خواہش تھی, جماعت کو اپنے گھر کو اس کے لیے پیش کرنے کی خواہش تھی, یہ سراسر نیکی اور تقوی کا کام تھا. آپ نے اس کی معاونت کے لیے, اس کی مدد کے لیے, اس کی سہولت کے لیے اور ساتھ ہی ساتھ ایک مسلمان کی دعوت کو قبول کرنے کے لیے آپ نے دعوت کو قبول کیا, حاضری کے انشاءاللہ کہا اور وعدہ کیا. وعدہ پورا کرنا, وعدہ نبھانا, ایفائے عہد رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو جب آپ نے کہا کہ میں جلدی ایسا کروں گا, تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے گھر تشریف لائے اور آپ نے میرے گھر آنے کی اجازت مانگی. روایات میں بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ چاشت کا وقت تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابی حضرت عثمان بن مالک کے گھر تشریف لے گئے. گویا ایک بات یہ پتہ چلتی ہے کہ آپ نے وعدہ خلافی نہیں کی. آپ نے فرمایا تھا کہ میں جلدی آؤں گا, آپ اگلے ہی دن صبح چاشت کے وقت تشریف لے گئے. ایفائے عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے زندگی کے ہر ہی شعبے ہر مرحلے میں ثابت ہے. دوسری بات یہ پتہ چلتی کہ کسی کے گھر صبح صبح بھی جایا جا سکتا ہے, یہ کوئی آداب یا مہمان کے ایتھکس یا ایٹیکیٹس کے برخلاف نہیں. بس اوقات لوگ کہتے ہیں لو جی کسی کو ملنے جانا صبح صبح میں اس کے گھر جا پہنچوں, نہیں, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے نظر آ رہے, میل ملاقات کے لیے یا کسی اور موقع کے لیے صبح بھی جایا جا سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, آپ حالانکہ دعوت دیے گئے تھے, بڑے حرص اور محبت سے خود اہتمام سے ریکویسٹ کر کے بلائے گئے تھے, اور صحابہ اکرام کے تو گھروں کے کیا, ان کی آنکھوں, ان کے دلوں, ان کی نگاہیں فرش راہ, ان کے دل کے دروازے آپ کی دستک کے لیے منتظر ہوتے تھے. لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے کیا کیا, اجازت مانگی, کیونکہ استیذان قرآن کا حکم ہے. استیذان کسی کے گھر داخل ہوتے وقت اجازت لے کے جانا, یہ قرآن کا حکم ہے. آپ کسی موقع پر قرآن کے کسی حکم کے اندر کسی حالت میں نافرمانی نظر نہیں آتی. سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکمل نمونہ قرآن ہے.
حالانکہ یہ وہ حالت ہے کہ صحابی آپ کے منتظر تھے, حریص تھے آپ کے آنے کے, نگاہیں لگا کر رستے پہ بیٹھے ہوئے تھے, لیکن اس کے باوجود آپ نے داخلے کی اجازت مانگی. ایک اور بات, آداب, سلیقے, ایتھکس, اسلام کے کوڈ آف لائف کو کسی کنڈیشن میں, کسی حالت میں کوئی شخص کبھی تبدیل نہیں کرے گا. نارمز نارمز ہیں, ایتھکس ایتھکس ہیں. قرآن اور حدیث کے وضع کردہ آداب, سلیقے, ایتھکس اور لائف سٹائل کو انڈر نو سیٹ آف سچویشنز کسی حالت میں, کبھی کسی شکل میں, کسی لچک میں بدلا نہیں جائے گا. اس حالت میں بھی استیزان کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے داخل ہونے کی اجازت مانگی تو میں نے اجازت دی, گویا آپ اجازت کے بغیر داخل نہیں ہوئے تھے. میرے اجازت دینے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوئے اور بیٹھنے سے پہلے فرمایا, تم اپنے گھر میں کس جگہ نماز پڑھنا چاہتے ہو تاکہ میں وہاں نماز پڑھوں. ایک مہمان اپنے میزبان کے گھر کے کسی حصے میں نماز پڑھ سکتا ہے. ساری روئے زمین کو میری امت کے لیے مسجد بنا دیا گیا تو مہمان ویسے تو اپنے میزبان کے گھر کے کسی حصے میں نماز پڑھ سکتا ہے, لیکن بہترین ادب اور سلیقہ کیا ہوگا؟ میزبان سے اجازت مانگنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اجازت مانگی اور جہاں پہ انہوں نے نشاندہی کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر نماز ادا کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور طریقہ بھی نظر آ رہا ہے. آپ داخل ہوئے, استئذان کے بعد داخل ہوئے اور داخل ہونے کے بعد آپ بیٹھے نہیں, آپ نے سب سے پہلے جس مقصد کے لیے آئے تھے اس کو پورا کرنے کا طریقہ اختیار کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بڑی ٹارگیٹڈ ہے, بڑی فوکسڈ ہے, بڑی یکسو ہے اور بڑے ہی پلاننگ کے تحت اور نظم و ضبط کے تحت ہے, اور اہم کام کو پہلے کرنے کی ترجیح آپ کی زندگی میں آج دوسری دفعہ پھر نظر آ رہی ہے. پہلے بیٹھنا, لمبی چوڑی گپ سیشن اور نشست, اور پھر اس کے بعد اصل کام بھول جانا. بس اوقات ہم کہتے ہیں, ہاں جو میں کام کرنے گئی تھی وہ تو میں بھول ہی گئی. یہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ جو اصل اہم کام ہوتا ہے اس کی بجائے غیر اہم کاموں کو اہمیت زیادہ دے دی جاتی ہے, اور پھر کم اہم کام کو زیادہ اہم کام پر بھی بس اوقات برتری دے دی جاتی ہے. تو زیادہ اہم کو اور اہم, ان دونوں کو یاد رکھنا ہماری زندگی میں جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کرنے کا کام تھا وہ سب سے پہلے نپٹایا. ارے جو اصل کام کرنے آئے ہیں وہ تو پہلے کر لیجئے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے یہ کہا کہ بتاؤ میں تمہارے گھر نماز کہاں پڑھوں, یہ چاشت کا وقت ہے. میزبان نے نشاندہی کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم, راوی وہاں فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, عثمان کہتے ہیں کہ میں نے گھر کے ایک گوشے کی نشاندہی کی تو آپ وہیں کھڑے ہو کر آپ نے تکبیر تحریمہ کہی, ہم بھی صف بستہ ہو کر آپ کے پیچھے کھڑے ہو گئے, تو آپ نے دو رکعت نماز پڑھی اور اس کے بعد سلام پھیر دیا. گویا میزبان کے گھر نفل نماز پڑھی جا سکتی ہے, مہمان میزبان کے گھر نفل نماز پڑھ سکتا ہے. دوسری بات, نفل نماز با جماعت پڑھی جا سکتی ہے. اور پھر یہاں سے ایک اور تیسری بات, نفل نماز دو دو رکعتیں کر کر ادا کی جاتی ہے. سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم حیات طیبہ میں کثرت سے واقعات یہی ہیں کہ نفل نماز چار رکعت نہیں, دو رکعتوں کے بعد سلام پھیرنا نفل نماز کا مسنون طریقہ ہے. پھر ہم نے آپ کے لیے کچھ حلیم تیار کیا تھا, گویا جس کے لیے, جس کو مدعو کیا جائے اس کے لیے طعام کا اہتمام کرنا بھی پسندیدہ ہے اور جائز بھی ہے اور ناپسندیدہ نہیں ہے. مہمان کی مہمان نوازی کرنا میزبان کے لیے حق ہے اور انبیاء کی سنت بھی ہے. ہم نے کچھ حلیم تیار کر رکھا تھا, آپ کو روک لیا. اس کے بعد اہل محلہ بھی کئی آدمی گھر میں آ کر جمع ہو گئے, گویا دین کے معاملات کے لیے, دین کے کاموں کے لیے, نیکی اور تقویٰ کے لیے برپا کی جانے والی محفلوں میں طعام کا اہتمام کرنا جائز ہے. یعنی دین کی اشاعت کے لیے, تبلیغ کے لیے, کوئی بھی دین کی نیکی اور کوئی ایسے معاملات کے لیے اگر محفلیں قائم کی جائیں تو ایسوں میں کھانے یا طعام کا اہتمام کرنا جائز ہے. آپ نے اس کو ناپسندیدہ نہیں کیا, آپ نے اس کو منع نہیں کیا اور آپ نے اس میں شامل ہونے سے انکار نہیں کیا, کوئی یہ کرنا جائز ہے.
لیکن پھر کیا انداز نظر آ رہا ہے اس محفل میں بھی اور محفل میں بھی آپ دیکھیں کہ مہمان نوازی میں تصنع آرٹیفیشیلٹی بناوٹ ریا دکھاوا نمود و نمائش میزبانی کا طریقہ نہیں ہے میزبانی میں بنیادی طور پر خلوص اخلاص ایثار محبت خیرخواہی اور تصنع اور تکبر سے بچنے کے لیے سادگی بسا اوقات بہتر رویہ ہے مہمان نوازی کا مقصد کبھی بھی اپنے مال کا دکھاوا اپنے سگڑ پن کا دکھاوا اپنے بڑے ریفائنڈ اور ٹیلنٹڈ ہونے کا دکھاوا مہمان نوازی کا مقصد نہیں ہے اگر مقصد یہ ہو گیا انما الاعمال بالنیات مہمان نوازی کا مقصد اس سے اپنی محبت کا اور خلوص کا اظہار اپنی قربانی اور ایثار ہونا چاہیے اور اس میں سادگی اگر ہو تو وہ پسندیدہ ہوگی آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی گئی مدعو کیا گیا اور کتنی حرص سے کیا گیا آپ کا وقت کتنا قیمتی تھا آپ مدینہ کے سربراہ ہیں آپ مدینہ کے آرمی چیف ہیں آپ مدینہ کے چیف جسٹس ہیں ذرا سوچیں ہیڈ آف دی سٹیٹ کو انوائٹ کیا جا رہا ہے آرمی چیف کو انوائٹ کیا جا رہا ہے چیف جسٹس کو انوائٹ کیا جا رہا ہے اور ہے کیا سنگل ڈش سادگی ہے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ چھوٹے چھوٹے نمونے اپنا کر اپنی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہمیں اپنی زندگیوں سے اللہ جڑ سے ریا کو اسراف کو تکبر کو نمود و نمائش کے وہ توق جو آج کے معاشرے میں لوگوں نے اپنی گردنوں میں ڈال کر اپنی زندگیاں اجیرن اور دوبھر کر لی ہیں اللہ وہ توق اپنے گلوں سے نکالنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہر ہی عمل میں ہمیں اخلاص ایثار خلوص اور سچی محبت عطا فرما دے تو لہٰذا یہ کرنا جائز ہے لیکن ان میں بھی سادگی پسندیدہ ہے اب جب لوگ جمع ہو گئے تو ایسے موقعوں پر لوگوں کو جمع کرنا بھی جائز ہے اچھا جی لوگ جمع ہو گئے ظاہر ہے لوگوں کو پتا چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں اس لیے تو یہ محفل برپا کی گئی تھی کہ آپ ایک جگہ پر نماز پڑھیں اور اس جگہ کی محبت عقیدت میں پھر خود ہی لوگ وہاں پہ نماز پڑھنے کے لیے آ جائیں گے ان میں سے ایک شخص کہنے لگا مالک بن دخیشن یا دخشن کہاں ہے یعنی ایک شخص کے بارے میں پوچھا کہ وہ کہاں ہے کسی نے کہا وہ تو منافق ہے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں رکھتا گویا باتیں اور چیمگوئیاں کیا ہونے لگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بستی میں تشریف لے گئے ہیں خاص علاقے میں تشریف لے گئے ہیں لوگ وہاں پہ کٹھے ہو گئے ہیں اور ان لوگوں کے نزدیک حدیث میں پیمانہ کیا تھا ایمان کا حدیث میں پیمانہ یہی ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کسی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک میں اس کو تمام چیزوں سے زیادہ یعنی اپنی ذات سے بھی زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں تو ظاہر ہے جس سے محبت ہوتی ہے اس کے آنے کا پتہ چلے تو کیا خیال ہے خود بخود جانتے ہیں تو صحابہ اکرام نے یہ پیمانہ بنا لیا کہ ہم میں سے جس جس کو پتہ چلے ہم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے آ گئے ہیں تو وہ جو فلاں فلاں شخص ہے نا وہ نہیں آیا تو اس کا مطلب ہے وہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا اس لیے نہیں آیا اور انہوں نے خود سے خود کیا کہہ دیا کہ وہ شخص منافق ہے بات سمجھ میں آئی جس بیکاز کہ وہ اس محفل میں حاضر نہیں ہوا تھا دے ازیومڈ آیا نہیں ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں ہے اور محبت نہیں ہے یعنی شاید کوئی اپنے کاروبار کا کوئی دھندے کی محبت بڑھ گئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے اسی لیے نہیں آیا نا اور بس اس پر کس چیز کا فتویٰ اس پر نفاق کا فتویٰ کہ وہ تو بڑا منافق ہے آپ نے کیا کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ انہوں نے کہا کہ وہ تو منافق ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں رکھتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا مت کہو ایسا مت کہو تجھے معلوم نہیں وہ خالص اللہ کی خوشنودی کے لیے لا الہ کہتا ہے وہ شخص بولا اللہ اور اس کا رسول ہی خوب جانتے ہیں بظاہر تو ہم اس کا رخ اور اس کے خیر خواہی منافقین کے حق میں دیکھتے ہیں بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گروہ کے لیے جس نے اس شخص کے لیے نفاق کا لیبل اور ٹائٹل لگایا تھا آپ نے اس کو ناپسند کیا کس چیز کو ناپسند کیا کسی دین پر کسی کے دین پر خود سے خود کفر کے نفاق کے فسق کے فتوے صادر کر دینا آپ نے اس کو ناپسند کیا کسی کے دین پر قرید لگانا
اس کے دین پر ٹو لگانا اس پر نقب لگانا اور پھر اس پر خود سے خود فتوے صادر کر دینا اس کے نفاق پر اس کے ایمان کی کمی کے یہ مومنوں کا طریقہ نہیں ہے یہ ان کے لائق نہیں ہے اور آج آپ دیکھیں کہ جو شخص جتنا بڑا عالم بنتا جاتا ہے بڑی آسانی سے کسی پر کفر کا فتوہ کسی پر نفاق کا فتوہ ہمیں یہ سنت کا طریقہ نہیں سکھایا گیا یہ نمونہ ہمارے لئے نمونہ نہیں ہے اور پھر آپ نے اس لئے بھی اس چیز سے منع کیا کہ یہ بدگمانی تھی اور اللہ نے قرآن میں سورہ حجرات میں فرمایا کہ بدگمانی سے بچو بہت سا گمان کرنے سے بچو کیونکہ کچھ گمان اسمن گناہ ہوتے ہیں آپ دیکھیں کہ این ممکن ہے کہ یہ شخص اپنی کسی مجبوری کی کسی محتاجی کی وجہ سے حاضر ہونے سے رکا رہا اور بہت سے لوگوں نے خود سے خود گمان کر لیا تو بغیر کسی تحقیق کے خود سے خود رائے قائم کرنا یہ بھی آپ نے پسند نہیں کیا مومنوں کے درمیان بدگمانی اور قیافے اور قیاسے کو بھی آپ نے پسند نہیں کیا اور پھر خود سے خود کسی کے دین کے بارے میں فتوے صادر کرنا اور رائے کریٹ کر کے اس کی تشہیر کر دینا آپ نے اس کو بھی پسند نہیں فرمایا اور یہ ویسے بھی کیا تھا یہ غیبت بھی تھی کیونکہ صحابہ نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیبت کیا ہے تو آپ نے فرمایا کہ تو کسی مسلمان بھائی کا ذکر اس کے پیٹ کے پیچھے ایسے کرے کہ اگر وہ جان لے تو اسے نہ پسند ہو تو صحابہ نے فوراً ہی پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہے وہ اس کے اندر چیز ہو بھی آپ نے فرمایا ہاں اگر وہ عادت یا وہ صفت اس کے اندر موجود ہے تو وہ غیبت ہے اور اگر وہ صفت اس میں موجود نہیں ہے تو وہ تومت بھی ہے تو لہٰذا یہ غیبت بھی تھی آپ کے نزدیک شاید ممکن تھا کہ وہ تومت بھی ہو یہ بدگمانی بھی تھی اور کسی کے دین پر خود سے خود قیافے لگانا بھی تھا ان وجہوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع کیا اور کہا کہ تمہیں پتہ نہیں ہے وہ کلمہ پڑھتا ہے گویا کلمے کا پڑھ لینا اس کے بعد اس کا دین اس کے اور اس کے بندے کے اور بندے کے رب کے درمیان چھوڑ دینا باقیوں کے لیے لازم وہ شخص بولا اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی جانتے ہیں بظاہر تو ہم اس کا رخ اور اس کی خیر خواہی منافقین کے حق میں دیکھتے ہیں یعنی جس ٹولے نے اس کے لیے نفاق کا تذکرہ کیا تھا پھر انہوں نے نا اپنی لاجک بھی پیش کی کہ ہم اس کو منافق صرف اس وجہ سے نہیں کہہ رہے ہیں کہ وہ آج نہیں آیا مطلب یہ بات تو اس کے رویے کو سیکنڈ کر رہی ہے نا لیکن ہم پہلے بھی اس کی منافقانہ سرگرمیاں کیا دیکھ رہے ہیں کہ وہ منافقوں کی تھالی کا چٹا بٹا ہے یہ انہی کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے انہی کی طرف ترجیحات رکھتا ہے اللہ نے قرآن میں فرمایا نا ان المنافقین والمنافقات اولیاء بعضهم بعض کہ منافق جو ہیں وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں تو صحابہ اکرام نے کہا کہ نہیں صرف یہ آج اس کی غیر موجودگی ہمیں اس طرف انکلائن نہیں کری اس سے پہلے بھی ہم اس کا رجحان اس کا میلان اس کا جھکاؤ اور اس کی انکلینیشن منافقین کی طرف دیکھ چکے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس شخص پر آنکھ کو حرام کر دیا ہے جو لا الہ الا اللہ کہتے بشرطے کہ اس سے اللہ کی رضا مندی ہی مقصود گویا انہوں نے پہلے تذکرہ کیا پہلے اس پر الزام لگایا پھر اپنے الزام کی وجہ اور لوجک بھی بتائی لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص غائب شخص کے حق میں بقالت ہی کرتے رہے کیوں؟ عین ممکن ہے کہ آپ کو وحی کے ذریعے اس کے ایمان کی حالت کی خبر دے دی گئی ہو عین ممکن ہے کہ وحی کے ذریعے آپ کو اس کی برات کا جو ہے اس کی خبر دے دی گئی ہو اور یا اس حوالے سے بھی چونکہ وہ بدری صحابی تھا اور بدری صحابہ کے لیے بخشش کا وعدہ موجود تھا تو اس حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی برات کے لیے اس کی وکالت فرماتے رہے اور ویسے بھی آپ کا طریقہ کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مومن کے لیے طریقہ کیا ہے کہ اگر اس کے مومن بھائی کی اس کی غیر موجودگی میں اس کی بے آبرو کرنے اور اس کی بے عزتی کرنے کا طریقہ اختیار کیا جائے تو جو اس کی عزت یا آبرو کی حفاظت کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کے چہرے کو جہنم کی آگ اس کے چہرے پر حرام کر دیتا ہے تو یہ وہ سارے رویے جس کی بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس غیر حاضر صحابی کے لیے وکالت اور اس کی برات کا طریقہ اختیار کر رہے تھے بہرحال یہ معاملہ جائز رہا اور اسے یہ بھی بات پتہ چلتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی واضح طور پر فرما دیا کہ کلمہ طیبہ جہنم سے نجات کا ذریعہ بنے گا وہ شخص جس نے ایمان کی حالت میں زندگی میں کلمہ طیبہ قبول کیا وہ اپنی چاہے گناہوں کی سزا بھگتے
بھگتنے کے بعد بلاخر اس کو جہنم کی آگ سے نکال لیا جائے گا. حدیث میں آتا ہے کہ جس شخص نے ایک دفعہ بھی کلمہ پڑھا ہوگا اس کی سزا بھگتنے کے بعد اس کو جہنم کی آگ سے اللہ کے حکم سے نکالا جائے گا. وہ جل کر راکھ ہو گیا ہوگا, اس پر نہر حیات کا پانی ڈالا جائے گا, اور حدیث میں آتا ہے کہ وہ پھر سے اگے گا, وہ پھر سے اگے گا. لیکن آپ نے فرمایا کہ اس کے جلنے کے اثرات, یعنی اس کے جلنے کے نشان اور اثرات البتہ اس کے جسم پر باقی رہ جائیں گے. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ اگر کوئی شخص ایک اجتماعی موقع پر حاضر نہ ہو تو اس سے اس کا عذر مانگنا اس کا جواز موجود ہے. ایک اجتماعیت کا موقع ہے, اس اجتماعیت یا اس گیٹ ٹوگیدر پر دینی معاملات میں اگر کوئی شخص غیر حاضر ہوتا ہے تو اس سے اس کے غیر حاضر ہونے کی وجہ دریافت کرنا جائز ہے, اور اس کی غیر موجودگی یا عدم موجودگی کو محسوس کرنا, ہائی لائٹ کرنا بھی جائز ہے. اور کسی شخص سے اگر کسی فتنے, کسی نفاق, کسی فساد کا امکان ہو تو رہبروں اور ذمہ داران تک اس کی خبر پہنچانا بھی جائز ہے, بشرطے کہ ایتکس اور آداب اور سلیقوں کا خیال ملحوظ خاطر رکھا جائے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں گہرائی سے قرآن و حدیث کے احکامات, ان کے اصول, ان کے سبق پہچاننے, سمجھنے, یاد رکھنے اور ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.